أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. یہ دس آیتیں بڑی جامع ہیں, اور جس طریقے سے کہ سوسائٹی کے جو پسماندہ طبقات تھے ایک ایک کا خیال کر کے جس باریک بینی سے حکمت کے ساتھ احکام دیے جا رہے ہیں. اب اس کے بعد جو رکوع ہے یہ بڑا مختصر ہے, آیتیں چار ہیں لیکن ایک قیامت مزمر ہے ان میں. یہ اعجاز ہے, چار آیتوں کے اندر اسلام کا پورا قانون وراثت جس پہ پوری پوری جلدیں لکھی گئی ہیں, جامعیت کی انتہا ہے. یوصیکم اللہ فی اولادکم, اللہ تعالیٰ تمہیں وصیت کرتا ہے تمہاری اولاد کے بارے میں. للذکر مثل حظ الانثیین, لڑکے کے لیے حصہ ہے دو لڑکیوں کے برابر. فَإِن كُنَّ نِسَاءً فَوْقَ اثْنَتَيْنِ فَلَهُنَّ ثُلُثَا مَا تَرَكَ, اور اگر صرف بیٹیاں ہی بیٹیاں ہوں اور دو یا دو سے زائد ہوں تو ان کو دو تہائی میں حصہ ملے گا. وَإِن كَانَتْ وَاحِدَةً فَلَهَا النِّصْفُ, اور اگر ایک ہی بیٹی ہے تو اسے آدھا ملے گا. ظاہر بات ہے بیٹا ایک ہی وارث ہوگا تو پورے کا وارث ہو جائے گا, تو جب بیٹی کا حصہ بیٹے سے آدھا ہے تو اگر ایک ہی بیٹی ہے تو اسے آدھی وراثت ملے گی, آدھی پھر اور لوگوں کو جائے گی, وہ ایک الگ حصہ ہے, معاملہ ہے. وَلَا أَبَوَيْهِ لِكُلِّ وَاحِدٍ مِّنْهُمَا السُّدُسُ مِمَّا تَرَكَ إِن كَانَ لَهُ وَلَدٌ. اب یہ وراثت میں ایک تو ہے نیچے وراثت, بیٹا بیٹی, اور ایک ہے اوپر والد والدین, جب اب وہ بھی زندہ ہے, فوت ہوا ہے کوئی شخص, اس کے والدین یا والد یا والدہ دونوں میں سے کوئی ایک زندہ ہے, ان کا بھی حصہ ہے. وَلَا أَبَوَيْهِ لِكُلِّ وَاحِدٍ مِّنْهُمَا, اس کے والدین کے لیے ہر ایک کے لیے ان میں سے چھٹا حصہ ہے اس کے ترکے میں سے, مما ترک ان کان لہو ولد, اگر اس کی اولاد ہے. ایک شخص لاولد مر گیا ہے تو اور بات ہوگی, اولاد ہے تو چھٹا چھٹا یعنی ایک تہائی حصہ والدین کو چلا گیا, دو تہائی جو ہے اولاد میں تقسیم ہوگا. فَإِن لَمْ يَكُن لَهُ وَلَدٌ, اور اگر اس کی اولاد ہے ہی نہیں, لاولد فوت ہو رہا ہے, وَوَرِثَهُ أَبَوَاهُ, اور اس کے وارث اس کے والدین ہی ہیں, فَلِأُمِّهِ الثُّلُثُ, تو ماں کو ایک تہائی اور باپ کو دو تہائی, وہی مرد کا باپ ماں سے عورت دگنا ہو جائے گا. فَإِن كَانَ لَهُ إِخْوَةٌ, اور اگر اس کے بہن بھائی ہو, فَلِأُمِّهِ السُّدُسُ مِن بَعْدِ وَصِيَّةٍ يُوصِي بِهَا أَوْ دَيْنٍ, تو پھر ماں کا حصہ جو ہے وہ پھر اور کم ہو جائے گا, چھٹا حصہ رہ جائے گا ثلث کی بجائے, تاکہ باپ کی طرف سے تو پھر بھائیوں کو رشتہ وراثت جا سکے گی اس کے, لیکن ساتھ فرما دیا مِن بَعْدِ وَصِيَّةٍ يُوصِي بِهَا أَوْ دَيْنٍ, وراثت کی تقسیم سے پہلے دو کام کر لینے ہوں گے, کہ اگر کوئی وصیت کی ہے اس وصیت کو پورا کیا جائے, اگر کوئی دین ہے جو فوت ہوا ہے اس پر کوئی قرض ہے وہ ادا کیا جائے, پھر جو ہے وراثت ادا ہوگی. من بعد وصیتی یوسی بہا او دین, آباؤکم و ابناؤکم لا تدرون ایہم اقرب لکم نفعا, تمہارے باپ یا تمہارے بیٹے تم نہیں جانتے کہ ان میں سے کون تمہارے لیے زیادہ نافع ہے, زیادہ قریب ہے دفع کے اعتبار سے. فریضتا من اللہ, یہ تم اپنی عقلوں کو چھوڑو, اللہ کی طرف سے یہ فرض ہے. فریضتم من اللہ, یعنی آدمی سمجھے میرے بوڑھے والدین ہیں, خام خواہ ان کے لیے حصہ کائے کو رکھ دیا ہے, کھا پی چکے زندگی گزار چکے, وراثت تو ملنی چاہیے اولاد کو بیٹا بیٹی کو, نہیں, اللہ کا حکم مانو. آباؤکم و ابناؤکم لا تدرون ایہم اقرب لکم نفعا فریضتم من اللہ ان اللہ کان علیما حکیما, یقینا اللہ تعالی علیم اور حکیم ہے, اس کا کوئی حکم علم اور حکمت سے خالی نہیں. وَلَكُمْ نِصْفُ مَا تَرَكَ أَزْوَاجُكُمْ إِن لَّمْ يَكُن لَّهُنَّ وَلَدٌ, اور تمہارا حصہ تمہاری بیویوں کے ترکے میں سے آدھا ہے اگر ان کے کوئی اولاد نہ ہو. بیوی فوت ہو رہی ہے اور اس کے کوئی اولاد نہیں ہے, تو جو کچھ چھوڑ رہی ہے اس میں سے نصف جو ہے شوہر کا ہو جائے گا, باقی نصف جو ہے وہ بیوی کے بھائیوں وغیرہ کو جائے گا, یعنی شوہر کا نصف ہو گیا. فَإِن كَانَ لَّهُنَّ وَلَدٌ, اور اگر اس کے اولاد ہے, فَلَكُمُ الرُّبُعُ مِمَّا تَرَكْنَ, پھر تمہارے لیے چوتھائی حصہ ہوگا اس میں یہ جو اس نے چھوڑا ہے, باقی تین چوتھائی اس کی اولاد میں تقسیم ہو جائے گا. من بعد وصیتی یوصین بہا او دین, اور یہ بھی ہوگا وصیت کی ایگزیکیوشن کے بعد, اور اگر کوئی قرض ہے تو اس کی ادائیگی کے بعد. ولہن الربع مما ترکتم, اور جو کچھ تم چھوڑو, مرد شوہر فوت ہو گیا ہے تو اس کی وراثت میں سے بیویوں کا حصہ ہے چوتھا. ان لم یکن لکم ولد, اگر تمہارے کو اولاد نہیں ہے. فَإِن كَانَ لَكُمْ وَلَدٌ, اور اگر تمہارے اولاد ہے, فَلَهُنَّ الثُّمُنُ مِمَّا تَرَكْتُمْ مِن بَعْدِ وَصِيَّةٍ تُوصُونَ بِهَا أَوْ دَيْنٍ, تو پھر تو ان کے لیے آٹھواں حصہ ہے.
اگر تمہارے لیے اولاد ہے تو تمہاری بیوی کے لیے پھر آٹھواں حصہ ہے تمہارے ترکے میں سے، من بعد وصیت توصون بہا دین، اس وصیت کو تکمیل کے بعد جو تم نے کی ہو یا قرض جو تمہارے ذمے ہو ادا کرنے کے بعد. وَإِن كَانَ رَجُلٌ يُورَثُ كَلَالَةً، اور اگر کوئی شخص جس کی وراثت جو ہے تقسیم ہو رہی ہے کلالہ تھا، او امراۃٌ، یا کوئی عورت بھی کلالہ ہو سکتی ہے. یہ کلالہ کون ہوتی ہے؟ جس کے نہ تو والدین ہو نہ اولاد ہو، میت ہے، فوت شدہ مرد ہے یا عورت ہے، تو جو نہ تو ہے اوپر والدین میں سے کوئی اور نہ کوئی اولاد میں سے، وہ اس کو کلالہ کہتے ہیں، بہن بھائی ہیں. اب بہن بھائیوں میں جو تقسیم ہوگی، وہ ایک تقسیم تو وہی ہے کہ جو حقیقی اور عینی اور اللاتی بہن بھائیوں میں ہوتی ہے، وہ تو ہے اسی طرح جیسے کہ اولاد کی ہے. لیکن یہاں خاص حکم دیا جا رہا ہے، عربوں میں اصل میں تین قسم کے بہن بھائی ہوتے تھے. ایک عینی وہ ہے، باپ بھی وہی ہے مشترک، ماں بھی وہی ہے، جنہیں ہم حقیقی کہتے ہیں، ہمارے یہاں حقیقی بھائی حقیقی بہن، یعنی والدین دونوں مشترک ہیں. اللاتی کے باپ ایک ہے اور مائیں جدا ہیں، لیکن عرب میں ان میں کوئی فرق نہیں تھا، وہ بھی حقیقی کہلاتے تھے. حکم جو ہے معاشرے کے اندر ان کے عینی اور اللاتی بہن بھائیوں کا ایک ہی تھا، کوئی فرق نہیں تھا. ان کے ہاں سوتیلا وہ کہلاتا تھا کہ ماں ایک ہو باپ اور ہوں. ایک شخص کی اولاد تھی، وہ فوت ہو گیا، اب اس کی بیوی نے دوسری شادی کر لی ہے، اب اس سے بھی اولاد ہے، تو ماں تو ایک ہے، اولاد دو ہیں، دو باپ سے ہیں، وہ کہلاتے ہیں کہ جو اخیافی ہیں. ان کا حکم دے رہا ہے کہ اگر کوئی شخص مرا ہے وہ کلالہ ہے، چاہے وہ مرد ہے یا عورت ہے، وَلَهُ أَخٌ أَوْ أُخْتٌ، اس کی ایک بہن ہے یا ایک بھائی ہے، فَلِكُلِّ وَاحِدٍ مِّنْهُمَا السُّدُسُ، تو ان میں سے ہر ایک کے لیے چھٹا حصہ ہے. فَإِن كَانُوا أَكْثَرَ مِن ذَلِكَ، اور اگر وہ اس سے زیادہ ہیں، فَهُمْ شُرَكَاءُ فِي الثُّلُثِ، پھر وہ ایک تہائی میں حصے دار رہیں گے. مِن بَعْدِ وَصِيَّةٍ يُوصَى بِهَا أَوْ دَيْنٍ، یہی دو شرطیں پھر ہیں، اس وصیت کو ایگزیکیوٹ کرنے کے بعد جو کی گئی ہو، یا قرض کی ادائیگی کے بعد، غیر مضار، اور یہ سارا کام ایسے ہونا چاہیے کہ کسی کو ضرر پہنچانے کی نیت نہ ہو. وصیتم من اللہ، یہ اللہ کی طرف سے تاکید ہے. واللہ علیم الحلیم، اللہ تعالیٰ سب کچھ جاننے والا، کمال حلم والا ہے، اس کے حلم پر دھوکہ نہ کھاؤ کہ وہ تمہیں پکڑ نہیں رہا ہے. اس کی پکڑ جب آئے گی تو ان بطش ربک لشدید، پھر اس کی پکڑ بڑی سخت ہوگی. تلک حدود اللہ، یہ اللہ کے حدود ہیں. ومن یطع اللہ ورسولہ یدخلہ جنات تجری من تحتہا الانہار، جو اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرے گا وہ داخل کرے گا انہیں ان باغات میں جن کے دامن میں ندیاں بہتی ہوں گی، خالدین فیہا، جس میں وہ ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے. وذلک الفوز العظیم، اور یقیناً یہ بہت بڑی کامیابی ہے. وَمَنْ يَعْصِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ وَيَتَعَدَّ حُدُودَهُ، اور جو کوئی نافرمانی کرے اللہ اور اس کے رسول کی اور تجاوز کرے اس کی حدود سے، يُدْخِلْهُ نَارًا خَالِدًا فِيهَا، اس کو وہ داخل کرے گا آگ میں جس میں وہ ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے. وَلَهُ عَذَابٌ مُهِينٌ، اور ان کے لیے عذاب مہین ہوگا، اہانت آمیز عذاب. صدق اللہ العظیم.